आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने यूरोपीय कमीशन की सदर उर्सुला वॉन डेर लेयन के साथ नई दिल्ली में वफ्द की सतह की बातचीत की। मोहतरमा उर्सुला ने इस साल के आखिर तक एक आज़ाद तिजारती मुआहिदे को कतई शक्ल देने पर जोर दिया। सेहत के मरकजी वजीर ने कहा है कि भारत इस साल के आखिर तक टीबी का खात्मा कर देगा। आज साइंस का कौमी दिन मनाया जा रहा है। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने खबरदार किया है कि अगर अमेरिका ने कनाडा पर महसूल आयद किया तो इसका फौरी और इंतहाई सख्त जवाब दिया जाएगा। और टेनिस में यूकी भांबरी और एलेक्सी पोपीरिन की भारत ऑस्ट्रेलिया जोड़ी दुबई चैंपियंस के मर्दों के सेमीफाइनल में दाखिल हो गई है। अब खबरें तफसील से। यूरोपीय कमीशन की सदर उर्सुला वॉन डेर लेयन ने, जो भारत के दौरे पर आई हुई हैं, कहा है कि भारत और यूरोपीय यूनियन इस साल के आखिर तक एक आज़ाद तिजारती समझौते को कतई शक्ल देने पर गौर खौज कर रहे हैं। नई दिल्ली में एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी और खुद उन्होंने इस बात से इत्तेफाक किया है कि इस साल के दौरान इस पर पेशरफ्त की जाए। मोहतरमा लेयन ने यह भी कहा कि यूरोपीय यूनियन और भारत के दरमियान एक आज़ाद तिजारती समझौता अपनी नौयत का दुनिया भर का सबसे बड़ा समझौता होगा। उन्होंने ये भी कहा कि भारत और यूरोपीय यूनियन के पास ये एक तारीखी मौका है कि वो भारत मशरिक़ वुस्ता यूरोप राहदारी का आगाज करें। सदर ने यह भी कहा कि यूरोप सलामती और दिफा के लिए मजीद जिम्मेदारी संभालने को तैयार है। A free trade agreement between the European Union and India would be the largest deal of its kind anywhere in the world. This partnership comes at the right moment for the two of us. This is why we have agreed with Prime Minister Modi to push to get it done during this year, and you can count on my full commitment to make sure we can deliver. सेहत और खानदानी बहबूद के मरकजी वजीर जेपी नड्डा ने कहा है कि भारत से इस साल तक टीबी के खात्मे की तमाम कोशिशें की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि दुनिया ने 2030 तक सेहत आम्मा को दरपेश एक खतरे के तौर पर इस बीमारी को खत्म करने का अज़्म किया है और इस सिलसिले में जबरदस्त कोशिशें की जा रही हैं। मुल्क को उम्मीद है कि इस साल तक टीबी का खात्मा कर दिया जाएगा। ट्यूबरक्लोसिस में अभी जो WHO की ग्लोबल रिपोर्ट आई है उसमें हम ट्यूबरक्लोसिस के बर्डन स्टेट से निकल करके इरेडिकेटेड स्टेट में हम आकर के खड़े हो रहे हैं। और ये जो 100 डेज टीबी मुक्त भारत का जो कैंपेन चल रहा है, वी हैव ऑलरेडी डिटेक्टेड 5 लाख टीबी पेशेंट्स और अभी 100 डेज होना बाकी है। ट्यूबरक्लोसिस को 2025 के एंड तक रोकने में हम कामयाब हो जाएं। हालांकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में 2030 तक में हमको करना है एलिमिनेशन। वी विल अचीव बाय 2025। भारत में हिफ्ज़ान सेहत के अवामी निज़ाम में अच्छे, बार बार अपनाए जाने वाले और इख्तिराई तौर तरीक़ों पर नवी कौमी सरबराह कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करते हुए जनाब नड्डा ने कहा कि हुकूमत की तरफ से 2017 में नई सेहत पॉलिसी इख्तियार किए जाने के बाद बहुत सी इस्लाहात की गई हैं। सरबराह कॉन्फ्रेंस का इनेकाद उड़ीसा के पुरी शहर में किया जा रहा है। वजीर मौसूफ ने यह भी कहा कि उनकी वजारत कैंसर के मरीजों के लिए मुल्क के हर जिले में डे केयर मरकज खोलने का इरादा कर रही है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने इंसाफ पर मबनी एक तरक्की याफ्ता भारत की तश्कील में फॉरेंसिक साइंस के रोल की अहमियत को उजागर किया है। आज गांधीनगर में फॉरेंसिक साइंस की कौमी यूनिवर्सिटी के तकसीम असनाद के तीसरे सालाना जलसे से खिताब करते हुए सदर जमहूरिया ने एक तरक्की याफ्ता भारत के तस्वुर को उजागर किया, जो भारतीय विरसे और जदीदियत का इम्तिजाज है, जिससे सभी के लिए इंसाफ की यकीन दहानी होती है। हमारे देश में न्याय पर आधारित समाज व्यवस्था को सबसे अच्छा माना गया है। विरासत और विकास के संगम के द्वारा हम एक ऐसे विकसित भारत को निर्माण कर रहे हैं जो न्याय पर आधारित रहेगा। पिछले कुछ वर्षों में गृह मंत्रालय ने फॉरेंसिक साइंसेज की भूमिका को मजबूत बनाने तथा इस क्षेत्र में सुविधाओं और क्षमता में विकास से जुड़ी अनेक प्रभावी कदम उठाए हैं। शिक्षा मंत्रालय ने भी फॉरेंसिक साइंसेज के लिए उच्च शिक्षा के क्षेत्र में समुचित योगदान दिया है।
صدر جمہوریہ نے خاص طور پر جرائم کی لگاتار بدلتی ہوئی نوعیت کے پیش نظر فورینسک سائنس کی بڑھتی ہوئی اہمیت کا خاص طور پر ذکر کیا. انہوں نے طلبہ سے زور دے کر کہا کہ وہ پسماندہ طبقوں کے لیے انصاف کو یقینی بنانے میں تعاون دیں. یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں. آج ملک بھر میں سائنس کا قومی دن منایا جا رہا ہے. اس دن ہر سال 28 فروری کو رمن ایفیکٹ کی دریافت کی یاد تازہ کی جاتی ہے. یہ دریافت ممتاز سائنسداں سر سی وی رمن نے کی تھی. انہیں اس عظیم دریافت پر 1930 میں نوبیل انعام سے نوازا گیا تھا. سائنس کے قومی دن کے موقع پر پورے ملک میں سائنس سے متعلق مواصلات کی موضوعاتی سرگرمیاں انجام دی جاتی ہیں. وزیر اعظم نریندر مودی نے اس موقع پر ہر ایک کو مبارکباد دی ہے. ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں انہوں نے کہا کہ سائنس اور معلومات سے ہر مسئلے کا حل نکل سکتا ہے. انہوں نے ہر ایک سے زور دے کر کہا کہ وہ سائنس اور اختراع کو مقبول بنانے اور ایک وکست بھارت کی تعمیر میں سائنس کو فروغ دینے میں تعاون کریں. سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے آج کہا ہے کہ ملک چندریان 3 شمسی مشن اور حال ہی میں کیے گئے اسپیس ڈاکنگ تجرباتی مشن اسپیڈیکس جیسے مشنوں کے ذریعے دنیا کو اپنی صلاحیتیں منوانے میں کامیاب ہو گیا ہے. وزیر موصوف نے یہ بات سائنس کے 2025 کے قومی دن کے موقع پر نئی دلی میں ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہی. اس دن کا موضوع ہے ایک وکست بھارت کے لیے سائنس اور اختراع کے میدان میں عالمی قیادت کے لیے بھارت کی نوجوانوں کو بااختیار بنانا. ڈاکٹر سنگھ نے کہا کہ اس موضوع کے تحت نوجوانوں کو بااختیار بنانے، ان کی صلاحیتوں کو پروان چڑھانے اور وہ عالمی سطح پر ایک رول ادا کر سکیں، انہیں اس کا اہل بنانے کو اجاگر کیا گیا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے منگل سے کینیڈا اور میکسیکو پر محصول عائد کرنے کے اپنے منصوبے کا اعلان کیا ہے. یہ ٹیکس چین سے کی جانے والی درآمدات پر عائد 10% یونیورسل محصول کو 2 گنا کرنے کے علاوہ ہے. یہ اعلان جناب ٹرمپ نے میکسیکو اور کینیڈا کے افسران کے واشنگٹن کے دورے کے دوران کیا ہے. یہ افسران ٹرمپ کے اس منصوبے کو روکنے کے لیے واشنگٹن کے دورے پر ہیں. کل ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب ٹرمپ نے کہا کہ غیر قانونی نشیلی اشیاء خاص طور پر فینٹینل ناقابل قبول سطح پر امریکہ میں بھیجی جا رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ نشیلی اشیاء چین میں تیار کی جاتی ہیں اور کینیڈا اور میکسیکو کے راستے امریکہ میں داخل کی جاتی ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ جب تک یہ سلسلہ نہیں رک جاتا ہے یا اسے محدود نہیں کر دیا جاتا یہ مجوزہ محصول عائد رہیں گے. منصوبے کے مطابق یہ محصول 4 مارچ سے لاگو کر دیا جائے گا. کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے کینیڈا پر محصول عائد کیا تو اس کا فوری اور انتہائی سخت جواب دیا جائے گا. جسٹن ٹروڈو نے یہ بیان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ تجارت کے میدان میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے دوران دیا ہے. جناب ٹروڈو نے کہا ہے کہ ان کی حکومت اس محصول کی روک تھام کے لیے سبھی ضروری اقدامات کرے گی. بھارت اور امریکہ نے سلامتی کونسل میں اصلاحات کے لیے کہا ہے. انہوں نے اس بات پر زور دیا ہے کہ اس فورم میں تبدیلی کا مطالبہ واضح اور فوری نوعیت کا حامل ہے. اقوام متحدہ میں بھارت کے مستقل نمائندے پاروت نینی ہریش نے کہا ہے کہ اس سلامتی کونسل سے ایک مختلف دور کی عکاسی ہوتی ہے اور اس کے ڈھانچے میں 80 سال سے کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے. نیز یہ آج کی عالمی ذمہ داریوں سے مطابقت نہیں رکھتی. ٹینس میں یوکی بھامری اور ان کے آسٹریلیائی جوڑی دار الیکسی پوپیرن دبئی چیمپئنز شپ کے مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں پہنچ گئے ہیں. بھارت آسٹریلیا کی یہ غیر معروف جوڑی آج سیمی فائنل میں آسٹریلیا کے جان پیئرس اور انگلینڈ کے جیمی مرے کی جوڑی کا مقابلہ کرے گی. یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق دوپہر 3:40 پر شروع ہوگا. آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر. وزیر اعظم نریندر مودی نے یورپی کمیشن کی صدر ارسولا ون ڈر لیئن کے ساتھ نئی دلی میں وفد کی سطح کی بات چیت کی. محترمہ ارسولا نے اس سال کے آخر تک ایک آزاد تجارتی معاہدے کو قطعی شکل دینے پر زور دیا. صحت کے مرکزی وزیر نے کہا ہے کہ بھارت اس سال کے آخر تک ٹی بی کا خاتمہ کر دے گا. آج سائنس کا قومی دن منایا جا رہا ہے. کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے کینیڈا پر محصول عائد کیا تو اس کا فوری اور انتہائی سخت جواب دیا جائے گا. اور ٹینس میں یوکی بھامری اور الیکسی پوپیرن کی بھارت آسٹریلیا جوڑی دبئی چیمپئنز کے مردوں کے سیمی فائنل میں داخل ہو گئی ہے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.